Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Namaskar, Sat Sri Akal and good evening. This is Kaisar Bari from Bari Law Associates. बहुत शुक्रिया आप दोस्तों का। आप दोस्तों ने कल कुछ सवालात भेजे थे। आज की वीडियो जो है ये बग़ैर किसी टॉपिक के है, लेकिन जो आपके सवालात हैं मैं कोशिश करूँगा उनका क्विकली जो है वो जवाब दे सकूँ। ये किसी का सवाल है, उन्होंने कहा जी कि विच इज़ बेटर ARC वर्सेस FLR। चलिए मैं पहले तो एक्सप्लेन कर दूं ये ARC क्या होता है। ARC होता है जी एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन कार्ड जो होता है। जब आप असाइलम करते हैं, जब आप असाइलम क्लेम करते हैं तो फिर आपको एक कार्ड दिया जाता है जिसके ऊपर वो जिसको एक्चुअली जो है उसका मकसद ये होता है कि चूँकि अगर आपके पास पासपोर्ट होता है वो होम ऑफिस वाले रख लेते हैं और फिर उसके बाद आपको एक ARC कार्ड इशू किया जाता है। सो ये ARC असाइलम के बाद आपको इशू होता है। और सेकंड आपने लिखा है वर्सेस FLR होती है जी फर्दर लीव टू रीमेन, कि आप यहाँ पे फर्दर रहना चाहते हैं, लीव आपको चाहिए। और वो किस ग्राउंड्स के ऊपर होती है? वो एक्चुअली होती है जी आपकी ह्यूमन राइट्स की बेस के ऊपर। अगर आप कोई किसी तरह का जब कोई ह्यूमन राइट्स क्लेम फाइल करते हैं तो फिर उसको FLR कहा जाता है। सो आपने पूछा है जी कि क्या बेटर है, हमें असाइलम करना चाहिए या आपको ह्यूमन राइट्स की एप्लीकेशन फ़ाइल करनी चाहिए। देखिए ये इस ऑल डिपेंड्स के जी कि आपके सर्कमस्टांसिस क्या हैं। टेक्निकली होता क्या है, असाइलम मीन आपकी जान को डर है, आपको किसी आपके पॉलिटिकल इश्यूज़ की वजह से, आपके किसी रिलीजियस इश्यूज़ की वजह से, आपका किसी सोशल ग्रुप से ताल्लुक़ है, LGBT हैं आप, या आपको कोई ऐसे इश्यूज़ आपसे रिलेटेड हैं जिसकी वजह से आपको आपकी जो स्टेट है, आपकी जो गवर्नमेंट है वो आपको प्रोटेक्शन नहीं दे सकती है। सो इसकी बिना के ऊपर जो है फिर आप असाइलम क्लेम करते हैं। इसको असाइलम कहा जाता है। और जिस वक्त आप असाइलम क्लेम करते हैं सो इसका मतलब ये होता है कि अगर आपका असाइलम अप्रूव हो जाता है, पास हो जाता है, तो आप उस कंट्री में नहीं जा सकते हैं जिसके ख़िलाफ़ आपने केस फाइल किया होता है। ये होता है जी बेसिक सी एक इसका जो असाइलम है ये उसकी डेफिनेशन है। 1951 का जो जिनेवा कन्वेंशन है ये उसके मुताबिक जो है ये एक राइट दिया गया है कि जहाँ पे आपकी गवर्नमेंट, आपकी स्टेट फेल हो जाती है आपको प्रोटेक्शन देने में, तो आप किसी सेफ़ कंट्री में आके असाइलम करते हैं। और अगर हम दूसरी तरफ आते हैं FLR की तरफ, FLR ये होता है कि आपके बुनियादी कुछ हकूक़ हैं, आपके कुछ राइट्स हैं, आपके जो एक ह्यूमन के एक राइट्स होते हैं, जब उसकी वायलेशन होती है तो फिर आप जो है वो UK गवर्नमेंट को, होम ऑफिस को कहते हैं जी कि मुझे जो है मेरे ये फ़लाँ ह्यूमन राइट्स की वायलेशन है तो मुझे आप जो है यहाँ पे आप स्टे दें ताकि मैं यहाँ पे रह सकूँ। तो फिर ये जो ह्यूमन राइट्स हैं इसकी बहुत लंबी चौड़ी लिस्ट है। तो उसमें ह्यूमन राइट्स में ये है कि अगर आपका केस पास हो जाता है या आपको ऑन द बेसिस ऑफ ह्यूमन राइट्स जो है आपको अगर वो वीज़ा इशू कर देते हैं तो उसमें आपके ऊपर पाबंदी नहीं होती कि आप अपने बैक होम कंट्री में नहीं जा सकते, आप बिल्कुल जा सकते हैं। सो एक तो दोनों में जो है बुनियादी तौर पे ये डिफरेंस आता है। फिर सेकंड ये है कि ये टाइम टू टाइम चीज़ें जो हैं वो डिपेंड कर रही होती हैं कि जी के क्या हमें असाइलम करना चाहिए या हमें ह्यूमन राइट्स केस फाइल करना चाहिए। ये आपके पर्टिकुलर केस के मुताबिक है। जैसे मैं ये समझता हूँ, इस माई ओन पर्सनल ओपिनियन, कि जो आजकल के जैसे हालात हैं उसमें बहुत से लोगों के असाइलम केस बनते नहीं हैं, लेकिन वो कहते हैं जी हम असाइलम करते हैं। तो क्या वो उनको असाइलम करना चाहिए, या अगर उनको टेम्परेरी तौर पे अगर उनका कोई किसी ह्यूमन राइट्स की वायलेशन हो रही है, जैसे आजकल स्टूडेंट्स हैं उनको बाज़ कोई उनके वो वेट कर रहे हैं जी कि हमें जो है कोई शायद वर्क वीज़ा मिल जाए, उसमें थोड़ा डिले है, या हमें यूनिवर्सिटी की तरफ से ये इश्यूज़ हैं, तो शायद ऐसे केस में उनको असाइलम नहीं करना चाहिए, शायद उनको जो है वो ह्यूमन राइट्स की एप्लीकेशन फ़ाइल करना चाहिए। सो ये इस तरह की जो है सिचुएशन पे डिपेंड करता है। सो बेसिक सा आपकी मैंने बड़ा लंबा आपका आज की आधी वीडियो मैंने आपके सवाल पे कर दी। तो वो बल्कि कल किसी का एक था, उन्होंने कहा जी कि आपने 3 मिनट की बात जो है वो 10 मिनट में कर दी। सो इसकी वजह ये होती है 3 मिनट की बात 10 मिनट क्या अगर 10 घंटे में भी कन्वे करनी हो ताकि अगले बंदे का जो मसला है उसको क्लियर किया जाए, तो उसको मैं ये समझता हूँ कि मुझे करनी चाहिए। सो मैं यहाँ पे मैं कोई 1-1 मिनट की कोई बात करके मैंने आपको ये कोई डांस प्रोग्राम थोड़ी है कि मैंने आपको फौरी तौर पे एक लतीफ़ा सुनाना है 30 सेकंड का तो तुसी हंस के दंद कट के परे चले जाना है। अगले की ज़िंदगी मौत का मसला होता है, अगले लोग दुनिया वहाँ पे छोड़ के आए होते हैं, अपना मुल्क छोड़ा होता है, बहन भाई छोड़
چھوڑے ہیں, آپ نے اپنا کنٹری چھوڑا ہے, آپ کے اپنے ایسے حالات ہیں, تو وہاں پہ آپ کو 30 سیکنڈ کا جواب چاہیے کہ لو جی یہ کنڈی کھول دیو, ہاں جی کھول دی ہے جی. ایسے نہیں ہوتا یہ کوئی 30 سیکنڈ کا یا 1 منٹ کا ہیپی اینڈنگ نہیں ہے, یہ اگلے کی لائف کا میٹر ہوتا ہے. سو اس لیے بہت سی چیزوں میں آپ کو ڈیٹیلز میں جواب دینا پڑتا ہے. یہ میرے پاس آج 8 سے 10 سوالات تھے, لیکن یہ جو ان کا اسائلم ورسز ہیومن رائٹس جو تھا اسی کے اوپر میں آج کے 6 منٹ میں کھا گیا ہوں. سو اس لیے کئی چیزیں جو ہوتی ہیں وہ آپ کو اگلے کی بیٹرمنٹ کے لیے کرنی پڑتی ہیں. چلیے یہ انہوں نے لکھا جی کہ پٹیل جی کا, انہوں نے کہا جی ہیلو سر, مائی کیئر ہوم ویزا از آن گوئنگ بٹ آئی ہیو ناٹ گاٹ اے کیئر ہوم جاب اینڈ آئی ہیو اپلائڈ ان EU بٹ آفٹر اٹ ایکسپائر کین آئی اپلائی ان FLR. دیکھیے آپ کی جو سچویشن آپ بتا رہے ہیں, سو اس میں بہت سے مجھے سوالات آپ سے کرنے پڑیں گے. دا بیسٹ آنسر فار یو کہ آپ اپنی لیگل ایڈوائس جو ہے وہ آپ لے لیجئے. کیا اسائلم انٹرویو لیٹ ہو رہے ہیں, 1 ایئر سے زیادہ ہو گیا ہے, اسائلم کی کرنٹ سچویشن سے اپڈیٹ کریں. دیکھیے اسائلم کے کیس میں اس آل ڈپینڈس کہ جی کہ آپ نے کس بیس کے اوپر کیا ہے. سو اگر آپ کو 1 سال مل گیا ہے, سو آئی تھنک مے بی اٹس اے گڈ سائن کہ جی کہ آپ کی اسی میں بچت ہو سکے. سو اس میں جو ہے مے بی اگر آپ کا کیس بہت ہی فضول ہوتا تو وہ جلدی اس کو فارغ کر دیتے. اچھا یہ انہوں نے کہا جی کہ ہیلو ہاؤ مچ ڈز کیا ہے جی کہ ٹیک ٹو گیٹ اے کیئر الاؤنس اپروول لیٹر آفٹر کلیمڈ. جو ہے میں چونکہ بینیفٹ ایڈوائزر نہیں ہوں, سو اس لیے میں یہ جو بینیفٹس سے ریلیٹڈ سوالات ہیں وہ تو میں اس کا نہیں جواب دے سکتا, لیکن اس آل ڈپینڈ کہ اس میں آپ نے جو بینیفٹ کیئر الاؤنس کے اپلائی کیے ہوئے ہیں, آپ نے کس بیس پہ اپلائی کیے تھے, آپ کس کے کیئرر ہیں. سو از دا بیسٹ آنسر فار یو کہ جی کہ آپ جو ہے وہ کسی بینیفٹ ایڈوائزر سے اس کا سوال لے لیجئے. یہ جو بھائی صاحب ہیں سلمان صاحب, انہوں نے کہا جی کہ ان نیسیسری پنجابی اوائڈ کریں اور سیدھا ٹاپک پہ آئیں. سیدھا ٹاپک یہ ہے کہ آپ کہیں اور تشریف لے جائیں, میرے پاس تو سیدھا ٹاپک نہیں ہے. میں پنجابی بھی ان نیسیسری بولاں گا, بلکہ تہانوں جڑا نا اس سوال دا جواب بھی میں پنجابی دینا. میرا جتھے دل کرے گا میں پنجابی بولاں گا, جتھے میرا دل کرے گا اتھے میں تہانوں بنگالی چ بھی جواب داں گا. ٹھیک ہے جی, خوش رہا کریں. کرٹیسزم جو ہے نا یہ آپ کے لیے اچھا نہیں ہوتا. نیگیٹیوٹی جو ہے یہ ہماری کمیونٹی میں سب سے زیادہ ہے. ਅਸੀਂ ਐਵੇਂ ਦੂਜਿਆਂ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਸੜਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਐਵੇਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮੂੰਹ ਲਾਲ ਵੇਖਾਂਗੇ ਕਹਾਂਗੇ ਲੈ ਵੀ ਇਹਨੇ ਲੱਗਦਾ ਇਹਦਾ ਮੂੰਹ ਅੱਜ ਲਾਲ ਹੈਗਾ, ਘਰੋਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਚਪੇੜਾਂ ਖਾ ਗਿਆ. ਸੋ ਹੋ ਸਕਤਾ ਹੈ ਕਿ ਅਗਲਾ ਬੰਦਾ ਅੱਛਾ ਫੂਡ ਖਾਤਾ ਹੋ, ਸੋ ਇਸ ਲਈ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਵੀ ਸੋਚਿਆ ਕरें. ਉਹ ਐਵੇਂ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਕਿਸੇ ਦੀ کوئی بھی چیز دیکھ کے نا کئی بندے نیگیٹیو بہت زیادہ ہے. یہ نیگیٹیوٹی اپنے اندر آپ نکال دیجئے, اسی میں آپ کا فائدہ ہے. ورنہ جو ہے آپ میں اور آپ کی قبر میں جو ہے وہ فاصلہ زیادہ نہیں رہے گا. جلدی سڑنے والا بندہ, رون والا بندہ, پٹن والا بندہ جلدی اتنے جڑا نا پہنچ جاتا ہے بھگوان کو یا اللہ کو. خوش رہو گے تو زندگی ہاستے رہو گے. ہوں تسی چنگی گل کیتی ہوندی میں تمہیں چنگے لفظاں تمہیں جواب دینا. ہوں فضول جی گل سی میں ہونا فضول ہی جواب تمہیں دینا سی, وہ بھی پنجابی کیونکہ تسی پنجابی تو من لگتا چڑھتے ہو. میں پنجابی ہوں, میری ماں پنجابی ہے, میری بولی پنجابی ہے. میں پراؤڈ فیل کرنا پنجابی بولدے ہیں تو میں پنجابی ہی گل کراں گا. اچھا جی نمسکار سر, میں نے فی ویور کی اپلیکیشن ڈالی ہوئی ہے اور میرے BRP ختم ہونے سے پہلے, اور میں کیا ہے جی کہ کنٹری لیو کرتا ہوں تو میں لیگل ہوں. دیکھیے اگر آپ کی اپلیکیشن آپ نے فی ویور کی بیفور ایکسپائری آف یور ویزا جو تھا آپ نے وہ فائل کی, سو اس کا مطلب ہے کہ آپ لیگلی طور پہ آپ کی جو 1971 کا جو امیگریشن ایکٹ کا سیکشن 3C ہے آپ اس کے مطابق لیگل ہیں. سو اس میں اگر آپ کنٹری لیو کرتے ہیں سو اس میں میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے لیے کوئی ایشوز نہیں ہونے چاہیے. بہت سے لوگ جو ہیں وہ اس طرح کے اپلیکیشنز فائل کرتے ہیں, اس کے بعد لیو کرتے ہیں, اس کے بعد دوبارہ سے آ جاتے ہیں اسٹوڈنٹ ویزا لے کے, ورک ویزا لے کے, بیاہ کر کے آ جاتے ہیں. سو اس لیے آپ جو ہیں وہ لیگل ہیں جو آپ نے بات لکھی ہے اس کے مطابق. اب اس میں باقی اور کیا اگر اس میں کوئی ڈیلے تھا تو میں نے چونکہ آپ کی فائل دیکھی نہیں ہے, میں آپ کو کچھ کہہ نہیں سکتا ہوں. ادروائز آپ بیٹر یہی ہے کہ آپ مجھ سے کنسلٹیشن بک کر کے فائل چیک کروا لیجیے گا تاکہ میں آپ کو پراپر لیگل ایڈوائس دے سکوں. جی سر, اگر کمپنی ورک نہ دے تو پھر ویزے کا سٹیٹس کیا ہوگا؟ وہ این جی ہے نا جی, گھر دے روٹی نہ دین تو پھر کی ہوئے گا جی, تھی سجے کھبیوں منگ کے کھاؤ گے نا. کمپنی اگر آپ کو ورک نہیں دے رہی سو ٹیکنیکلی طور پہ آپ کا ویزا کمپنی کے بیس کے اوپر ہے, آپ کو وہاں سے ان کی جو انکم لینا آپ کے لیے لازمی ہے, سیلری سلپ بنانا آپ کے لیے لازمی ہے. آپ کو بینک میں جو ہے وہ آپ کی سیلری آنا مسٹ ہے, ادروائز جو ہے وہ
آپ کے لیے خاصی مشکلات آئیں گی فیوچر میں جو ہے. نائس ویڈیو. لیکن آپ ڈی وی روٹ پر ILR ملنے کے بعد نیچرلائزیشن اپلائی کریں تو اس پر بھی ٹاپک پہ ویڈیو بنائیں. بہت سی ویڈیوز پہلے بنائی ہیں, لیکن جیسے آپ نے فرمایا ہے میں انشاءاللہ اس کے اوپر بھی میں پھر کسی دن ویڈیو کروں گا. جی ہیلو سر, میں نے انڈیا سے ہوں, کریٹیو ورکر ویزا فائل کرنے والا ہوں. اچھا جی, بالکل فائل کیجئے جی. اور پتہ نہیں اب آپ کا سوال ایکچولی آپ پوچھنا کیا چاہ رہے ہیں. اگر آپ نے آلریڈی فائل کر دیا ہے سو آل دی بیسٹ. اگر آپ نے نہیں فائل کیا تو بالکل آپ جو ہے وہ پراپر مجھ سے لیگل ایڈوائس لے سکتے ہیں. جی کچھ اور بھی سوالات تھے, لیکن میں کوشش کروں گا کہ میں کل صبح جو ہے آپ کے ان سوالوں کا جواب دے سکوں. آج کی اس ویڈیو سے مجھے اجازت دیجیے, اور مجھ سے ملنا چاہیں تو میں بریڈفرڈ میں ہوتا ہوں, لیکن آپ فون کنسلٹیشن جو ہے وہ لے سکتے ہیں, چاہے آپ انڈیا سے ہیں, پاکستان سے ہیں, یا دنیا کے کسی بھی کونے سے ہیں. فون کنسلٹیشن بک کیجیے, میں فیس چارج کرتا ہوں, اور اس کے بعد میں آپ جو ہے جب ہم کیس لے لیتے ہیں تو آپ کی فیس جو ہوتی ہے اس کیس میں ہم مائنس کر دیتے ہیں. آج کی اس ویڈیو سے مجھے اجازت دیجیے, دعا میں یاد رکھیے گا. ٹیک کیئر, بائے فار ناؤ, تھینک یو.